پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے کرتے ہیں، تو تلاوت کے لیے جناب قاری کا بل تکذبون بالدین وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ دل سے مومن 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 دل سے مومن کے دعا جو نکل جاتی ہے، درپیش ہو جو بھی مصیبت وہ ٹل جاتی ہے، درپیش ہو جو بھی مصیبت وہ ٹل جاتی ہے، اور اس میں محبوب کی تاثیر کو تو کیا جانے، ارے نام محمد سے تو تقدیر بدل جاتی ہے، ارے نام محمد سے تو تقدیر بدل جاتی ہے۔ نبی کی عظمت نبی کی رفعت میں دیکھو رب کا کلام آیا، کہیں کہیں پر درود آیا، کہیں کہیں پر سلام آیا، کہیں کہیں پر درود آیا، کہیں کہیں پر سلام آیا۔ وہ ہے مدثر وہ ہے مزمل وہی ہے طٰہٰ وہی ہے کامل، جگہ جگہ پر انہی کے چہرے انہی کی زلفوں کا نام آیا، کہیں کہیں پر درود آیا، کہیں کہیں پر سلام آیا۔ رب سے ملے ہیں خزان سارے، ان پر فدا ہیں زمانے سارے، میرے نبی کے لیے تو رب سے یہ میٹھا کوثر کا جام آیا۔ دونوں مقام میں بعد از خدا وہ سارے رسولوں کے مقتدا، وہ سارے رسولوں کے مقتدا، وہ نہ کوئی معصوم ان سا ہوگا، نہ کوئی ان سا امام آیا، نہ کوئی معصوم ان سا ہوگا، نہ کوئی ان سا امام آیا۔ اب میں بلا تاخیر جناب ندیم تنولی صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ آئے اور چند ہی الفاظ میں اپنے خیالات کا اظہار کرے۔ جناب ندیم تنولی صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابتدا رب جلیل کے بابرکت نام سے جو دلوں کے بھید خوب جانتا ہے۔ پنڈال میں بیٹھے میرے بھائی، سٹیج پہ بیٹھے میرے قائدین، میری طرف سے سب کو السلام علیکم۔ چونکہ میرے بھائیوں بزرگوں، آپ کو پتہ ہے الیکشن کا دور ہے اور ٹائم بہت کم رہا ہے، تو اور پارٹی والے آپ کے پاس آئیں گے۔ 10 سال پہلے بھی ہمارے پاس آگے کراچی والے ہمارے بھائی، بہت ہی پیارے بھائی جو کراچی سے آئے تھے اور واپس ہی کراچی چلے گئے۔ تو یہ سامنے جو بیٹھے ہوئے حارث خان صاحب،
हमारे कायद हाजी आजम खान साहब, आप सब जानते हैं, ये सामने उनका घर है और ये हमारा घर है, ये घर ही उनका है। तो मैं तो ये कहता हूँ कि बाहर के लोगों में और अपने लोगों में बड़ा फर्क होता है। तो इसलिए मेरे भाई, ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के नामजद उम्मीदवार अंजम अकील खान साहब है हमारे, MNA पहले भी रह चुके हैं और इंशाल्लाह इस बार फिर भी वो MNA बनेंगे आप लोगों के तावन से, आप लोगों की मेहनत से। हारिस खान साहब गोल्डन से आए हैं। आप लोगों ने ये बताना, माला घोसिया डोक बरखरदार ऑफिसर कॉलोनी अजी अरशद साहब बैठे हैं। आप लोगों की अगर इजाजत हो तो हम आप हारिस खान साहब को ये बताना चाहते हैं कि हम आपके साथ हैं। अगर आपकी इजाजत है, हाथ खड़ा करके आप मुझे बताओ कि हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ हैं। इंशाल्लाह वोट देंगे, इंशाल्लाह सपोर्ट करेंगे। हारिस खान साहब, माला घोसिया डोक कश्मीरिया ऑफिसर कॉलोनी तुर्काबाद, ये जितने माले हैं ये चंद लोग आए हुए, कुछ लोग ड्यूटियों पे गए हुए हैं। टाइम ऐसा था तो ज्यादा तादाद में लोग नहीं आ सके, लेकिन 8 फरवरी को इंशाल्लाह आप देखेंगे कि इस एरिया में हाजी आजम खान साहब के और गजनफर खान साहब के जितने भी हमारे पोलिंग आप देखेंगे, कराची वाले, गोजर खान वाले, किसी को भी वोट नहीं इंशाल्लाह मिलेंगे, और मिलेंगे तो सराय खरबूजा वाले हाजी आजम खान साहब के मिलेंगे जी। तो आप लोगों से मेरी एक छोटी रिक्वेस्ट, ये जो होता है ये एक जिरगा होता है। अल्लाह की तरफ से हमारे ऊपर कोई नाराजगी है, अगर आप लोग माइंड न करें, 1 मिनट के लिए इस्तगफार का हम करें कि या अल्लाह हमें एक रहमत की बारिश दे। सब लोग मतलब इस्तगफार करें, अल्लाह ताला हमें बारिश दे। और 40 लोगों में एक आदमी, एक शख्स अल्लाह का नेक बंदा होता है, अल्लाह उसकी सुनता है। इस्तगफार करें और बारिश के लिए करें, दुआ करें। तो मैं अपने बड़े भाई गजनफर खान साहब को अपनी बरादरी की तरफ से, अपने अहले मोहल्ला की तरफ से ये यकीन दिलाता हूँ, पहले भी हम आपके साथ थे, अब भी आपके साथ हैं, और इंशाल्लाह रात दिन मेहनत करके हम अंजम अकील खान को जिताएंगे इंशाल्लाह। सारे आप अंजम अकील खान साहब के साथ हैं, एक नारा लगा लें, अंजम अकील खान साहब, अंजम अकील खान साहब, हाजी आजम खान साहब, हाजी आजम खान साहब, गजनफर खान साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। वाह, खुदा हाफिज़। साथ ही मैं आपको बता दूं कि जी एक हमारा बबर शहर रहता है जनाब आजम खान साहब सराय खरबूजा में, तो साथ ही साथ हमारा बबर शहर गजनफर खान साहब रहते हैं हमारे मोहल्ले में, और हमारा बबर शहर जो रहता है वो एक रह रहे गोल्डा शरीफ में जनाब अंजम खान साहब। और यहाँ पे जितने भी लोग आपको आजम खान साहब, गजनफर खान साहब, हारिस खान साहब, आप देख रहे हैं कि जितने भी ये मोहल्ले में आप देखेंगे तो इंशाल्लाह हर घर से शहर निकलेगा, और इंशाल्लाह पहले भी निकला है और फिर भी निकलेंगे। और जिस इलाके में आप बैठे हैं और जिस रास्ते से आप आए हैं, तो जनाब मैं आपकी निगाह एक तरफ करूं कि यहाँ पे अगर गलियों का काम हुआ है, यहाँ पे अगर सुई गैस का काम हुआ है, यहाँ पे अगर बिजली 3 फेज का काम हुआ है, यहाँ पे अगर ये खंबे लगे हैं तो ये इन्हीं बबर शेरों की मेहनत से लगे हैं और ये इन्हीं की काविशों से लगे हुए हैं। तो मैं इनकी एक निगाह इनकी इस तरफ भी दिलाना चाहता हूँ कि खान साहब हमारे बबर शेरों कि यहाँ तक ये हमारा मोहल्ला महदूद नहीं है। आपसे गुजारिश है हारिस खान साहब कि हमारे उस खंबे को भी देखे कि एक खंबे से हमारी जनाब 50 तारें जा रही हैं। लेकिन बड़ी अफसोस की बात है कि आपसे हमें गिला नहीं है, क्योंकि कराची वाले हम पे मुसल्लत हो गए थे, लेकिन अभी हमारी इंशाअल्लाह जिंदगी रही। 8 फरवरी को आपको पता चलेगा कि शेर पे ठपा ठप, शेर तजमोरा ठपा ठप होगी इंशाअल्लाह। तो इंशाअल्लाह इसके बाद में जिस शख्सियत को दावती खिताब दूंगा, हमारे मोहल्ले की आन है, हमारे मोहल्ले की शान है और यूसी की जान है, जनाब गजनफर अली खान साहब है। आपकी भरपूर तालियों में गजनफर खान साहब। अच्छा जी, मैं आपको यहाँ पे एक शख्सियत बैठे हैं जनाब जिनका नाम है सरदार शकील साहब, उनका तारुफ आपको कराता जाऊँ। बड़े लोग उनको जानते हैं, सारे मोहल्ले वाले जानते हैं, लेकिन ये जो पिछले हमारे बल्दियात का इलेक्शन था इसमें ये पीटीआई के जनरल काउंसिलर के सीट से लड़ रहे थे, तो इन्होंने पीटीआई को छोड़ा है और हमारे और आपकी
مسلم لیگ نون پہ اور انجم عقیل خان صاحب پہ، غضنفر خان صاحب پہ، جناب اعظم خان صاحب پہ اعتماد کیا ہے، اور انشاءاللہ جس طرح انہوں نے اعتماد کیا ہے اسی طرح انشاءاللہ ہم ان کی عزت بھی کریں گے اور ان کی سپورٹ بھی کریں گے، اور ہم ان کو اپنی قائدین کی طرف سے، اپنے پارٹی کی طرف سے دل کی عطا گہرائیوں سے ان کو خوش آمدید کہتے ہیں کہ انہوں نے پی ٹی آئی کو چھوڑا اور ایک زبردست جماعت پکڑی، وہ جماعت کہ جس نے پاکستان کا نام روشن کیا، وہ جماعت جس نے پاکستان کو اپنے پیروں پہ کھڑا کر دیا۔ بڑی باتیں ہیں لیکن ٹائم کی کمی ہے، تو میں آپ سے اپنا سردار شکیل صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ آئے اور اپنے خیالات کا اظہار کرے۔ جناب سردار شکیل صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں اپنے معزز مہمان حارث خان صاحب، اعظم خان صاحب، غضنفر خان صاحب اور جتنے بھی مہمان ہیں، ملک ابرار صاحب، جمیل بٹ صاحب، سب کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ پہلے میں پی ٹی آئی میں تھا، تو ابھی میں نے نون لیگ جوائن کیا ہے۔ میں سیاست میں قدم رکھا ہے آپ لوگوں کی خدمت، اپنی برادری کی خدمت کے لیے، اپنے علاقے، اپنے محلے کی خدمت کے لیے میں سیاست میں ہوں۔ مجھے ذاتی طور پر کوئی سیاست کا شوق نہیں ہے۔ اس سے پہلے بھی میں نے آپ کی جو بھی مجھ سے ہو سکا میں نے اس محلے کے لیے کیا، اپنا وقت دیا، محنت کی، سب آپ لوگوں کے لیے کیا۔ پہلے بھی جو میرا فیصلہ تھا وہ صرف اپنے برادری، اپنے علاقے کی خدمت کے لیے تھا، اور آج بھی جو فیصلہ میں نے کیا ہے الحمدللہ وہ اپنی برادری اور اپنے لوگوں کے لیے کیا ہے۔ اس میں میرا ذاتی کوئی مفاد نہیں ہے۔ انشاءاللہ جیسے آپ کی پہلے خدمت کی ہے، انشاءاللہ اب بھی آپ کی ایسی ہی خدمت کروں گا، اور انشاءاللہ میں نون لیگ کے ساتھ ہوں، اعظم خان صاحب کے ساتھ ہوں۔ جب میں نے یہ فیصلہ کیا سب سے پہلے میں نے اپنی برادری کو اکٹھا کیا، ان سے مشورہ کیا۔ میری برادری نے مجھے بہت اچھا رسپانس دیا، انہوں نے کہا کہ ہم کسی پارٹی کے ساتھ نہیں ہیں بلکہ آپ کے ساتھ ہیں۔ تو خان صاحب میں آپ سے بھی کہوں گا کہ میں سب سے پہلے آپ کے ساتھ ہوں، اس کے بعد کسی پارٹی کے ساتھ ہوں۔ تو انشاءاللہ جیسے میں نے پہلے پی ٹی آئی کے لیے محنت کی تھی، انشاءاللہ نون لیگ کے لیے دل و جان سے محنت کروں گا انشاءاللہ۔ بہت شکریہ جی سردار شکیل صاحب۔ تیری گل تیری خوشبو نہیں ملتی، تیرا لہجہ نہیں ملتا، ہم کو تو شہر میں کوئی تیرا جیسا نہیں ملتا۔ تو جناب بلا تاخیر جناب چیئرمین غضنفر خان صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ آئے اور اپنے خیالات کا اظہار کرے، اور آپ سے گزارش کروں گا کہ بھرپور تالیوں میں ان کا استقبال کرے۔ جناب غضنفر خان صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے سٹیج پہ بیٹھے ہوئے میرے بڑے بھائی جناب اعظم خان صاحب، جناب میرے بھتیجے جناب حارث خان صاحب، اور ہمارے بھتیجے ابرار ملک ابرار صاحب، اور دیگر میرے معزز مہمان، اور میرے سامنے بیٹھے ہوئے میرے بزرگوں، دوستوں، بھائیوں، السلام علیکم۔ میں سب سے پہلے آپ کا شکریہ ادا کروں گا جو اپنا قیمتی وقت نکال کے یہاں پہ آپ آئے، ہمیں عزت دی، آپ کی بڑی مہربانی۔ کہ وہ آئے اور اپنے اور اس کے بعد آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ جو بھی میں اگر کسی پارٹی کے پاس کسی پارٹی کے ساتھ رہا تو یہ میرے ساتھ ہیں، اگر میں پارٹی سے ہٹ کے کسی بھی سائڈ پہ آزاد کی حیثیت سے چلا گیا، میں فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ میرے بھائی، یہ میرے بزرگ میرے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، چاہے میں کسی طرف بھی رخ کروں۔ آج دیکھیں، آج آپ بھی شیروں کے ساتھ ہیں، اور انشاءاللہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ شیر بھی ہمارے شیر ہیں، اور ہمارے سامنے جو شیر بیٹھے ہیں یہ بھی ہمارے شیر ہیں۔ انہی شیروں کی وجہ سے ہمارا شیر بھی کامیاب ہوتا ہے، ہمارا علاقہ بھی کامیاب ہوتا ہے، ہمارا گلی محلہ بھی کامیاب ہوتا ہے۔ دیکھیں، سب سے زیادہ اگر دیکھا جائے تو انہی شیروں نے
यहाँ पे इस इलाके को कितना ही तरक्की दी है गलियों के पुख्ता की सूरत में। आज जो आपके सामने, आप ये सोच लें कि आपके सामने ये जो रोड बन रही है ये किसकी कागज है, ये किसने काम किया, कर रहा है, कौन कर रहा है। ये मेरे ख्याल पे 6 करोड़ की लागत से ये रोड हमारी जो है वो तैयार की जा रही है। तो आपको मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि देखें, ये हमारी तरक्की है, ये हमारे इलाके की तरक्की है, हमारी बेहतरी है। ये जो आज ये रोड बन रहा है ये पहले मेरा ख्याल पे 16 फुट का था, अभी ये 24-30 फुट का रोड खुला हमारे इलाके में आ रहा है। तो तरक्की किसकी है? आपकी तरक्की है, आपकी ये इलाके की तरक्की है। तो मैं समझता हूँ कि कोई भी बंदा अगर किसी दूसरी तरफ रुख करेगा उसके लिए वो मुनासिब नहीं। शेरों के साथ हैं और इंशाअल्लाह जो 8 फरवरी को जो मोहर लगानी है वो सिर्फ शेर के ऊपर लगानी है। और कामयाब किसको करना है? अंजम अकील खान को कामयाब करना है, आजम खान को कामयाब करना है। ये जो आपका भाई आपके सामने खड़ा है इसको कामयाब करना है। कल ये ख्याल करना है कि ये आपका भाई जो है ये फख्र के इसका सर बुलंद होना चाहिए। ये ना हो कि जब आपका जो बूथ खुल जाए तो पता चले कि ये किसी और के लोग हैं। लेकिन आपने ये सबूत देना है 8 फरवरी को शेर पे मोहर लगाकर, जब पता चले कि डोक बरखुरदार का ये जो मोहल्ला है इन्होंने हक हलालियों वाला सबूत दिया है और शेर के साथ रहे हैं। मैं आपका और सब आने वाले मेहमानों का शुक्रिया अदा करता हूँ। बड़ी बड़ी मेहरबानी। अल्लाह हाफिज। जनाब गजनफर खान साहब, टाइम की कमी की वजह से जनाब आजम खान साहब ने माजरत की है, वरना बात तो इन्होंने करनी थी। तो मैं अभी बिला ताखीर जनाब जो हमारे पास चीफ कोऑर्डिनेटर हमारे मौजूद हैं NH46 के हारिस खान साहब, तो इनके लिए एक शेर पेश करता हूँ। फानूस बन के आप जिसकी हिफाजत हवा करे, फानूस बन के आप जिसकी हिफाजत हवा करे, वो शमा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे। तो आपकी भरपूर तालियों में जनाब चीफ कोऑर्डिनेटर NH46 जनाब हारिस खान साहब, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वो आए और अपने ख्यालात का इजहार करें। जनाब हारिस खान साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जनाब काबिल इज़्ज़त, काबिल एहतराम हाजी आज़म खान साहब, मुज़फ़्फ़र खान साहब, महमूद साहब, इब्रार साहब, जमील भट्ट साहब, हमारे भाई शकील भाई और नदीम तनौली साहब, सैयद मुकद्दर शाह साहब, औरंगज़ेब साहब, हाजी अरशद साहब, मोहम्मद रियाज साहब, आप सब लोगों को का बहुत बहुत शुक्रिया। आपने इतनी अच्छी महफिल का इनेकाद किया। छोटा सा मैं अपना तारुफ करा देता हूँ। सबसे पहले बात करने से पहले, मेरा नाम हारिस खान है, मैं इस इलाके का चीफ कोऑर्डिनेटर भी हूँ और अंजम अकील खान साहब का भतीजा हूँ। और मैं बताना चाहता हूँ कि ये जिम्मेदारी मुझे उन्होंने क्यों दी है। उन्होंने ये जिम्मेदारी मुझे इसलिए दी थी कि तुम हर गली हर मोहल्ले में खुद जाओ ताकि तुम्हें लोगों की तकलीफ का अंदाजा हो। मैं ये बताना चाहता हूं कि जो शख्स आपके इलाके के मसाइल के लिए, आपके इलाके के मसाइल के अपना मसाइल समझे, उसकी हमेशा इज्जत करनी चाहिए। जो शख्स स्टेज पे बैठे हुए हैं, आजम खान साहब, यकीन माने कि ये आपकी तकलीफ, आपके मसाइल को अपने मसाइल समझते हैं। जितनी कोशिश हो सके, क्योंकि मैं बताना चाहता हूं 10 साल इधर एक इम्पोर्टेड शख्स ने हुकूमत की। एक जगह मैं बैठा हुआ था, उन लोगों के कुछ मसाइल थे, आधा घंटा मुझे उन लोगों के मसाइल मैं सुनता रहा और मैंने उनसे एक बात की। मैंने उनसे कहा कि ना मेरे पास अंजम अकील खान साहब के पास इक़्तिदार था, 16 महीने की
ایک گورنمنٹ تھی جو صرف نون لیگ کی گورنمنٹ آپ نہیں کہہ سکتے، پی ڈی ایم کی گورنمنٹ تھی. اس میں جتنا ہو سکا انہوں نے آپ لوگوں کے کام کروائے. مگر آج بدقسمتی سے پچھلے 10 سال کا حساب آج میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، آج مجھ سے لے رہے ہیں. اور سوچیں کہ کتنی بدقسمتی اس علاقے کی لیے ہے کہ جو شخص 10 سال اس علاقے پہ حکومت کرتا رہا، آج آپ اس سے گلہ بھی نہیں کر سکتے، آج آپ اس تک پہنچ بھی نہیں سکتے. آج جس نے 10 سال آپ سے ووٹ لیے، جب یہاں سے گیا اس نے پلٹ کر آپ کی طرف نہیں دیکھا. یہ ان لوگوں کے ساتھ ناانصافی ہے. اور ہمیں بھی دکھ ہوتا ہے جب 2013 میں پی ٹی آئی کی پارٹی کی گورنمنٹ ختم ہوئی تھی، اس ملک کے جو حالات تھے، دہشت گردی عروج پہ تھی، لوڈ شیڈنگ عروج پہ تھی، گیس کی لوڈ شیڈنگ عروج پہ تھی، گیس ہمارے چولہوں میں آتی ہی نہیں تھی، آپ سب لوگوں کو پتا ہے. مگر جب نون لیگ کی گورنمنٹ آئی 2017 میں، جب گورنمنٹ گئی اس ٹائم لوڈ شیڈنگ ختم ہو چکی تھی. ہم نے پاکستان کے قرضے اتار دیے تھے، میٹرو بس چل چکی تھی، نوجوانوں کے ہاتھ میں لیپ ٹاپ تھے، یہ سب کچھ ہو رہا تھا. اس کے بعد 3.5 سال میں ایسا کیا ہوا؟ آپ سب لوگ سمجھدار ہیں کہ پھر یہ ملک اندھیروں کی طرف چلا گیا. اس لیے اپنے لوگوں کی عزت کریں گے تو آپ کی حالت بدلے گی. جناب انجم وکیل خان صاحب نے، وہ اس 16 مہینے میں نہ ایم این اے تھے، نہ ان کے پاس کوئی بھی اتھارٹی تھی، مگر آپ لوگوں کے لیے، اس عوام کے لیے، ان لوگوں کے، آپ جو سامنے بیٹھے ہیں، آپ لوگوں کے لیے، آپ کے بچوں کے مستقبل کے لیے وہ بھاگتے رہے. آپ سے ریکویسٹ ہے، آپ سے، آپ کے بچوں کا مستقبل کا سوال ہے، اس ملک کے مستقبل کا سوال ہے. اس ملک میں جو 3.5 سال میں بد اخلاقی، بدتمیزی، بد تہذیبی ہوئی ہے، اس کو ختم بھی آپ لوگ کر سکتے ہیں. اس لیے آج سے یہ آپ لوگ ہم سے عہد کریں کہ 8 تاریخ کو اپنے گھروں سے نکل کے انجم وکیل خان صاحب کو، مسلم لیگ نون کو اور حاجی اعظم خان صاحب کو عزت بخشیں گے، شیر پہ مہر لگائیں گے اور مسلم لیگ نون کو اس حلقے سے، اس علاقے سے جتوائیں گے. اپنے رشتہ داروں کو، اپنے گھر والوں کو، اپنے ارد گرد کے لوگوں کو بتائیں اور 8 تاریخ تک اپنے مستقبل کے لیے، اپنے لوگوں کے مستقبل کے لیے، اس علاقے کے مستقبل کے لیے باہر نکلیں. میں آخر میں آپ سب کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے ہمیں عزت بخشی. اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ اگر ہمیں عزت دی تو ہم اس سے بڑھ کے آپ کو عزت دیں گے. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ جی، بہت مہربانی. یہ تھے حارث خان صاحب. تو ابھی پروگرام کے اختتام کرتے ہیں پروگرام کا. تو اس سے پہلے میں اپنے قائدین کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہاں پہ تشریف لائیں، اور جتنے بھی ہمارے محلے کے ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں سب کا یہاں پہ تشریف آوری کا شکریہ. جناب غضنفر خان صاحب کا، اعظم خان صاحب کا، حارث خان صاحب کا، اور ان کے ساتھ جتنے بھی قائدین ہمارے اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے سب کا دل کی عطا گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں. اور ان کا سب سے بڑا جو شکریہ میں ادا کرتا ہوں وہ جو ہمارا درینہ مسئلہ تھا، وہ انہوں نے جو روڈ کی شکل میں جو ہمارا کام شروع کیا ہے، سیوریج ہماری مکمل ہو گئی ہے اور الحمدللہ آدھے سے زیادہ ہمارا کنکریٹ کا کام ہو گیا ہے. آدھا رہ گئے تو انشاءاللہ وہ بھی اللہ ہمارا حل کر لے گا اور انہی کی بدولت وہ ہوگا. تو یہ ہمارا بہت بڑا درینہ مسئلہ تھا، تو یہ انہی کی کاوشوں کی وجہ سے ہمارا یہ مسئلہ حل ہوا ہے. تو اس کے لیے بھرپور تالیاں تو بجا دے کم از کم جی، پتہ چلے تھا کہ محتم یہاں پہ کوئی موجود ہے. تو ابھی دعا کے لیے میں جناب حاجی آزاد صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ دعا کر لیں. اللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی رسولہ النبی الکریم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ
وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا انفسنا وان لم یا اللہ ہمارے جو ہم نے امیدوار ہیں جناب انجم وکیل خان صاحب، یا اللہ ان کو کامیاب اور کامران فرما، یا اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنا ووٹ ان کے حق میں کاسٹ کر سکیں، یا اللہ تیرا فضل چاہیے، تیرا کرم چاہیے، یا اللہ ہم عاجز ہیں، ہماری کوئی حیثیت نہیں، الہ العالمین بہتر فیصلے فرما۔ بھائی نے فرمایا بارش کے لیے سب احباب جو ہے گڑ گڑا کے عجز و انکساری کے ساتھ اللہ کے حضور یہ دعا کریں کہ اللہ پاک جو ہے وہ باران رحمت عطا فرمائے، تاکہ یہ جو بیماریاں ہیں، یہ بہت بیماری پھیل رہی ہے، بڑی تکلیف ہے، پانی کا بھی مسئلہ جو ہے وہ شروع ہو گیا ہوا ہے کمی کا، اللہ پاک باران رحمت عطا فرمائے، اللہ پاک باران رحمت عطا فرما، تاکہ یا اللہ ہماری تکالیف دور ہوں۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ وزینت فرشہ محمد وعلی وصحبہ اجمعین برحمتک۔